अस्सलाम वालेकुम। निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मुकाबल किस्त नंबर A4 तमीम के कलम से। चलें जी स्टार्ट करते हैं। तैमूर खान ने परवशा से कहा कि वो सनम खान को अपना कोई सूट पहनने को दे। परवशा ने अपने भाई का हुक्म मानते हुए अपना एक नया खूबसूरत कढ़ाई वाला सूट निकाला और तैमूर को दे दिया। हालांकि परवशा की बहुत ख्वाहिश थी कि ये खुद ये जोड़ा लेकर सनम के पास जाए, लेकिन तैमूर खान का ये ऑर्डर था कि कोई भी उस लड़की के आसपास नहीं जाएगा सिवाय इसके। वो परवशा का दिया हुआ सूट और साथ में कढ़ाई किया हुआ बड़ा सा दुपट्टा लिए सनम खान के कमरे में चला आया। इस बार भी वो बिना नॉक किए ही अंदर दाखिल हुआ था। सनम खान जो बेतरतीबी से बेड पर लेटी छत को घूरती कुछ अहम सोच रही थी, तैमूर खान के यूं अचानक दरवाज़ा खोलकर अंदर आने पर वो जल्दी से हड़बड़ाकर सीधी होती उठकर बैठ गई। इसकी इस हरकत पर सनम खान गुस्से से आग गोला होकर बोली, तुम्हें ज़रा से भी मैनर्स नहीं है? यूँ बिना नॉक किए किसी के भी कमरे में घुसे चले आते हो। ये किसी का भी कमरा नहीं है मिस शालाइला ज़मुर्द खान। तैमूर खान एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोला कि मेरा घर है और मैं जब चाहूँ जैसे चाहूँ आ सकता हूँ। मुझे किसी से इजाज़त देने की ज़रूरत नहीं है। सनम खान इसकी टिटाई पर दांत पीस कर रह गई। तैमूर इसकी तरफ सूट बढ़ाते हुए बोला, ये लो। ये क्या है? सनम खान ने उल्टा सवाल किया। क्यों, अंधी हो? दिखाई नहीं दे रहा? कपड़े हैं और क्या? क्या करूँ मैं इन कपड़ों का? फिर से सवाल दागा गया। पहन दो इन्हें, मैंने ऑलरेडी कपड़े पहने हुए हैं। हाँ देखा है मैंने। अब ज़्यादा बहस मत करो, ये कपड़े पहनो और इंसान बनो। क्यों, क्या मैं इंसान नहीं जानवर हूँ? हाँ, इस हुलिये से तो लग ही रही। उसके मुंह पर वो कहता गोया हुआ, अब ज़्यादा बहस मत करो मेरे साथ, ये कपड़े लो और पहनो इसे। जब मैं वापस आऊँ तो तुम मुझे इस हुलिये में दिखाई ना दो। आई बात समझ में? इन कपड़ों को देखकर मुझे तुमसे सख्त चिढ़ महसूस हो रही है। इसके इन मर्दाना कपड़ों पर चोट करते हुए तैमूर खान ने वो सूट सनम खान की तरफ उछाला, जिसे सनम खान ने जल्दी से कैच कर लिया था। मैं तुम्हारी कोई गुलाम नहीं हूँ, मुझ पर रोब जमाना झाड़ना बंद करो। आई बात समझ में? सनम खान गुस्से से कपड़े बेड पर फेंकते हुए सामने खड़े तैमूर को देखकर चिल्लाई। पहना तो तुम्हें पड़ेंगे, अगर ना पहने तो फिर मुझे ज़बरदस्ती करना भी आती है। अगर तुम अपने साथ ज़बरदस्ती नहीं करवाना चाहती तो ये लिबास शराफत से पहन लो। मैं वापस आऊँ तो मुझे इस सूट में दिखाई दो। तुम मुझे धमकी दे रहे हो? नहीं, ये मेरा ऑर्डर है। मैं यहाँ का सरदार हूँ और हर कोई मेरे ऑर्डर फॉलो करता है, और तुम्हें भी मेरा ऑर्डर फॉलो करना होगा। चलो अब इन्हें पहन लो, मैं फिर से अपनी बात नहीं दोहराऊंगा। उसे हुक्म सुनाता तैमूर खान दरवाज़ा बंद करता वहाँ से निकल गया। सनम खान उसका हुक्म सुनते ही फट पड़ी। खुद को आखिर समझता क्या है? मैं इसकी खरीद गुलाम हूँ। हुक्म तो मुझ पर यूँ चला रहे थे जैसे। काफ़ी देर तक वो खुद से बड़बड़ाती रही, लेकिन मरती न क्या न करती कि मुस्ताक के मुताबिक अपना मजबूरन वो सूट पहनना पड़ा, क्योंकि तैमूर खान उसे धमकी देकर गया था कि अगर उसने ये सूट ना पहना तो वो उसके साथ ज़बरदस्ती करेगा। इससे सनम खान ने वो सूट पहन लिया और दूसरा उसे मर्दाना सूट से काफ़ी वक्त से कोफ्त भी हो रही थी। ये सूट पहनने के बाद वो खुद को काफ़ी हद तक पुरसकून महसूस कर रही थी। स्काई ब्लू रंग के इस सूट में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसे ये सूट बिल्कुल फिट आ गया था। ये भी इसके लिए भारी था। वो घर में हमेशा ढीली ढाली शर्ट और ट्राउज़र पहनती थी या फिर कोई हल्का फुल्का सा सूट पहन लेती, लेकिन ऐसे कढ़ाई वाले सूट हरगिज़ नहीं पहनती थी। हालांकि शीरी जान ने इसके लिए ऐसे काफ़ी सूट सिलवाए थे, लेकिन उसे उन्हें पहनने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। हालांकि अनम बहुत शौक से ऐसे आउटफिट पहनती थी। वो इन्हीं सोचों में गुम थी जब यहाँ की मुलाजमा जरगुना अंदर दाखिल हुई। वो, बीबी जी हमको अपना कपड़ा दो। क्यों? इनको दो ना है ना, इसलिए। अच्छा, बाथरूम में पड़े हैं, जाकर ले जाओ। सरगुना बाथरूम से इसके वो कपड़े लेकर कमरे से निकल गई। सनम खान फिर से सोच में पड़ गई। न जाने मैं यहाँ से कब निकलूंगी। उदय मूरर, अनम और बाबा सरदार का क्या हाल होगा? आपको शायद इन्हें मेरी गुमशुदगी की रिपोर्ट मिल गई हो। अचानक इसके दिमाग में झमाका हुआ। ओह नहीं, मेरा सेलफोन। वो तो अभी इन्हीं कपड़ों की जेब में था। वो जल्दी से उठे और दरवाज़ा खटखटाने लगी। अगर मेरा सेलफोन किसी के हाथ लग गया तो फिर मैं गई जान से। क्योंकि उसके सेलफोन पर कोई पासवर्ड नहीं डालती थी, उसे किसी का कोई डर जो नहीं था। अगर पता होता कि ज़िंदगी में कभी इसके साथ ऐसा हादसा भी पेश आएगा तो वो इस पर पासवर्ड ज़रूर डालती। दरवाज़ा बचाते बचाते इसकी हथेलियाँ सुर्ख पड़ गईं, लेकिन कोई भी इधर ना आया। अब क्या करूँ मैं? या अल्लाह मेरे सेलफोन की हिफाजत फरमा। अगर किसी के हाथ लग गया तो वो सब कुछ सामने आ जाएगा। वो बेचैनी से अपनी हथेलियाँ एक दूसरे में रगड़ती इधर से उधर चक्कर काट रही थी, लेकिन किस्मत भी शायद इसके साथ न थी। जब सरगुना कपड़े लेकर जा रही थी, इसी वक्त तैमूर खान दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ सुनकर अपने कमरे से बाहर निकला था। सरगुना को सनम खान के कपड़े लेकर जाते हुए देख वो बोला, सुनो। जी सरदार, ये कपड़े इधर लाओ। जी।
तैमूर खान ने इसके हाथों से कपड़े लिए और इन्हें खंगालने लगा, शायद कोई सबूत मिल जाए। जब ही सबसे बड़ा सबूत पहलू वाली जेब में पड़े सेलफोन की सूरत में मिल गया। जेबों को टटोलते हुए इसके हाथ सेलफोन लगा था। ओह, तो ये लड़की फ़ोन भी इस्तेमाल करती है। उसने झट से सेलफोन निकाला और कपड़े सरगुना को देखकर उसे वहाँ जाने को कहा। चलो देखते हैं कि तुम असल में कौन हो मिस शाह लाइला ज़मर खान। ये कहता वो कमरे में चला आया और सीधा बेड पर जाकर बैठ गया। उसने हाथ में कपड़े मोबाइल को यूं ही अनलॉक किया, पासवर्ड ना होने की सूरत में वो फ़ौरन खुल गया। वो मुस्कुराया। गुड, लगता है इस लड़की को कोई डर या फिर कोई खौफ नहीं था कि कोई इसका मोबाइल फ़ोन चेक भी कर सकता है। जभी तो इसने अपने फ़ोन पर पासवर्ड भी नहीं डाला था। सबसे पहले उसने गैलरी खोली और फिर वहीं से इसकी असलियत सामने आई। पूरी गैलरी इसकी फ़ोटो से भरी हुई थी। पूरी तस्वीरें देखे बगैर उसने मोबाइल बंद किया और बाहर निकल आया। वह इस लड़की को आजमाना चाहता था कि आया ये लड़की उससे झूठ बोलकर उसे बेवकूफ़ बना रही है या फिर नहीं। वो उसे आजमाना चाहता था, लेकिन इतना तो वो जान ही गया था कि ये लड़की इतनी आसानी से उसे सच नहीं बताएगी। वो मोबाइल फ़ोन हाथ में पकड़े जो ही बाहर निकला, उसे लॉन में ही दानिश खान चाय पीते हुए मिला। अस्सलाम वालेकुम लाला। तैमूर को देखते ही दानिश ने झट से सलाम झाड़ा। वालेकुम सलाम। तैमूर खान, जो कि सनम की तरफ जाने का इरादा रखता था, दानिश को देखकर वो फिलहाल अपना इरादा तर्क करता इसकी तरफ चला आया। कैसे हो यार? माफ़ करना, जब से आया हूँ तुमसे तो सही तरह से मुलाकात भी नहीं हुई मेरी। कोई बात नहीं लाला, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और मैं जानता हूँ कि आप जब आएंगे बहुत मसरूफ़ रहे हैं। तैमूर मुस्कुराते हुए इसके सामने वाली कुर्सी खींच कर बैठ गया। हाथ में पकड़ा सनम खान का मोबाइल फ़ोन उसने सामने टेबल पर ही रख दिया था। लाला, चाय पियेंगे? दानिश ने पूछा। नहीं शुक्रिया, अभी अभी मोरे ने चाय भिजवाई थी मेरे पास। और बताओ, घर जाने का इरादा कब है तुम्हारा? क्या लाला, जमा जमा 8 दिन भी नहीं हुआ और आप हमें घर वापस भेजने की बात कर रहे हैं? किस्मत से तो यहाँ आमद होती है हमारी और आप हमें यहाँ से निकालने पर तुले हुए हैं। दानिश की दिहाई पर तैमूर खान हंसा। इसे यूँ हंसते हुए देखकर दानिश को वो बहुत अच्छा लगा था। आज पहली बार वो यूँ खुलकर हंसते हुए देख रहा था। वो दोनों इधर उधर की बातें कर रहे थे जब जरगुना तैमूर खान को बुलाने आई कि एहतशाम खान उसे बुला रहे हैं। तो वो दानिश खान से एक्सक्यूज़ करके वहाँ से उठकर चला गया। अलबत्ता सनम खान का मोबाइल वहीं टेबल पर ही रह गया था। दानिश ने मोबाइल फ़ोन उठाया। लाला, आपका मोबाइल। दानिश ने आवाज़ लगाकर तैमूर खान को रोकना चाहा, लेकिन वो जा चुका था। इसी वक्त ही अनम की कॉल भी आ गई। अनम खान, नाम पढ़ते ही वो उछला था। ओह, ये तो किसी लड़की की कॉल है। इसका मतलब है कि लाला किसी लड़की के चक्कर में है। दानिश खान ने अंदाज़ा लगाया। एक बार, 2 बार कॉल मुसलसल आने लगी तो दानिश परेशान हो गया कि अब क्या करे। तैमूर तो एहतशाम खान के पास गया था। दानिश ने सोचा वो इन्हें बता दे कि लाला मसरूफ़ और मोबाइल फ़ोन कान से लगा लिया। अभी इसने बोलने के लिए मुंह ही खोला कि था कि दूसरी तरफ से अनम खान बोल पड़ी। सनम, तुम कहाँ हो? मेरी कॉल्स क्यों नहीं उठा रही थी तुम? हमने तुमको कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। कम अज़ कम बंदा एक कॉल करके बता ही देता है कि वो कहाँ है। लेकिन नहीं, तुम्हें उससे क्या? बस बिना बताए कहीं भी चली जाती हो। कहाँ हो तुम इस वक्त? उधर बाबा और मोरे बहुत परेशान हैं। वो हर जगह तुम्हें तलाश कर रहे हैं। जानती भी हो तुम? जी, मगर मैं तो आपको बिल्कुल भी नहीं जानता। दूसरी तरफ से दानिश खान बोला। तुम कौन हो? अनम के कान खड़े हो गए किसी मर्द की आवाज़ सुनकर। और तुम्हारे पास सनम खान का मोबाइल कहाँ से आया? सनम खान? कौन सनम खान? मैं किसी सनम खान को नहीं जानता मोहतरमा। हो कौन तुम? मैं दानिश खान हूँ। दानिश खान ने खुश होकर अपना तारुफ करवाया। तुम दानिश खान हो या फिर ताबिश खान, मुझे तुमसे कोई दिलचस्पी नहीं है। यह बताओ कि मेरी बहन मोबाइल तुम्हारे पास क्या कर रहा है? मोहतरमा, आपको कोई गलतफहमी हुई है। ये मोबाइल तो मेरे लाला का है। तुम्हारे लाला का? जी। झूठे, झूठ बोलते हुए तुमको शर्म नहीं आती? ये मेरी बहन का फ़ोन है। बताओ कहाँ है मेरी बहन? दानिश खान तो हैरान ही रह गया इसकी बातें सुनकर। ओह मोहतरमा, ज़बान संभाल कर बात करो मेरे से। बदतमीज़ी नहीं करो, तुम जानती नहीं हो मुझे। दानिश ने अपना रोब झाड़ना ज़रूरी समझा। कौन हो तुम? इंसान हूँ, और कौन? देखो प्लीज़, तुम जो कोई भी हो, मुझे परेशान करना बंद करो। मैं सच में बहुत परेशान हूँ। अब की बार अनम की आवाज़ में बहुत नरमी और परेशानी भरी थी। दानिश खान भी सीधा होकर बैठ गया। प्लीज़ बता दो ना कहाँ है मेरी बहन? अनम ने इल्तिजा की। अरे यार, बताना है ना कि मुझे नहीं मालूम। तुम किसकी बात कर रही हो? तुम मुझसे पूछ तो ऐसे रही हो जैसे मैं तुम्हारी बहन को अपनी जेब में लिए फिर रहा हूँ। वो दानिश के अच्छे तरीके से जवाब दे दे। अनम को इस बदतमीज़ इंसान पर शदीद किस्म का गुस्सा आया था। उसके सीधे मुँह कोई जवाब ही नहीं दे रहा था। मौका गनीमत जानते हुए दानिश ने अपना ठरकपन झाड़ना ज़रूरी समझा था। वैसे नाम क्या है तुम्हारा? जान सकता हूँ? अनम गुस्से से बोली। ऐसे बड़े ही कोई बेशरम इंसान हो तुम। ओह अच्छा, मुझे नहीं था पता कि मैं बेशरम भी हूँ।
اچھا ہوا کہ تم نے مجھے بتا دیا، ورنہ تو مجھے کبھی پتہ ہی نہ چلتا۔ بتانے کے لیے شکریہ تمہارا محترمہ۔ انم نے غصے سے دانت پیسے کیونکہ دوسری طرف سے دانش ہنس رہا تھا۔ اسے انم کو چڑھانے میں مزہ آ رہا تھا۔ اس کی ہنسی سن کر انم کا پارا ہائی ہو گیا۔ پاگل، بےہودہ انسان، دماغ ہے یا بھوسا؟ جی مجھے نہیں معلوم، کبھی اپنے دماغ کا ایکس رے نہیں کروایا۔ اگر آپ کہیں تو میں آج ہی ہسپتال چلا جاتا ہوں اپنے دماغ کا ایکس رے کروانے۔ دانش خان شوخی سے بولا۔ فی الحال تو میرے دماغ میں تم ہی ہو۔ ویسے نام کیا ہے تمہارا؟ دانش کی سوئی ابھی تک اس کے نام پر اٹکی ہوئی تھی۔ حالانکہ اس کا نام وہ جان چکا تھا، لیکن اسے چڑھانے میں سے مزہ آ رہا تھا۔ دوسری طرف وہ لڑکی بھی چڑھ رہی تھی۔ ڈھیٹ کہیں گے، کتنے ڈھیٹ انسان ہے تم، باڑ میں جاؤ تم، یہ کہہ کر انم نے کال کاٹ دی۔ دانش خان نے کہا لگایا، پتہ نہیں یہ سر پیری لڑکی کون تھی، لیکن جو بھی تھے اسے چڑھانے میں مجھے کافی مزہ آیا۔ ویسے کیا نام تھا اس کا؟ ہاں، انم خان۔ تو یہ لڑکی بھی خان ہے۔ تیمور خان کو اس طرف آتے دیکھ کر اس نے جلدی سے کال ہسٹری سے اس کی کال کو ڈیلیٹ کر دیا تاکہ تیمور کو پتہ نہ چلے کہ اس نے ابھی کسی سے بات کی تھی۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے جلدی سے موبائل ٹیبل پر واپس رکھ دیا اور چائے کا کپ اٹھا کر ہونٹوں سے لگا لیا۔ آپ آ گئے لالا؟ ہاں۔ تیمور کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا۔ ویسے دادا جی کیا کہہ رہے تھے؟ کچھ خاص نہیں، بس ایسے ہی۔ اچھا۔ بات کرتے ہوئے دانش خان کی نگاہیں سامنے ٹیبل پر رکھے صنم خان کے موبائل پر جمی تھی۔ وہ زیادہ دیر تک خاموش نہ رہ سکا تو بول پڑا، تیمور لالا آپ نے نیا سیل فون لیا ہے کیا؟ یہ سوال سن کر تیمور خان نے چونک کر پہلے دانش اور پھر ٹیبل پر رکھے صنم خان کے موبائل کو دیکھا۔ ہاں یہ میرا ہی فون ہے، یہ کہہ کر تیمور نے ٹیبل پر رکھا صنم کا موبائل فون اٹھا لیا۔ اچھا میں چلتا ہوں، مجھے ایک ضروری کام ہے۔ جی لالا۔ تیمور خان وہاں سے اٹھ کر واپس اندر چلا گیا۔ پیچھے دانش خان گہری سوچ میں پڑ گیا کہ آخر حقیقت کیا ہے، یہ صنم خان کون ہے اور یہ انم؟ وہ جتنا سوچ رہا تھا اتنا دماغ ہی اس کا الجھتا چلا جا رہا تھا۔ سمان خان بیٹی کی وجہ سے بہت پریشان تھا۔ اس نے سوچا کہ پہلے وہ آرام سے احتشام خان سے بات کرے گا کیونکہ یہ اس کی غیرت کا سوال تھا، اور اگر وہ لوگ پیار سے نہ مانے تو پھر اس کے پاس دوسرا طریقہ بھی تھا۔ ادھر تیمور خان کمرے میں واپس آ کر دوبارہ سے گیلری کھولے صنم خان کی تصویریں دیکھ رہا تھا۔ پوری گیلری اس کی تصویروں سے بھری پڑی تھی۔ کئی جگہ وہ روایتی لباس میں ملبوس اپنے گھوڑے بہادر کے ساتھ موجود تھی تو کئی جگہ اپنی بہن کے ساتھ تھی۔ تصویریں دیکھتے ہوئے اچانک اس کی نگاہیں اور ہاتھ ایک تصویر پر تھم سے گئے۔ یہ پوری فیملی فوٹو تھی۔ غالباً صنم خان کی سالگرہ تھی کیونکہ سامنے خوبصورت سا کیک رکھا تھا۔ دائیں طرف اس کی ماں بہن اور بائیں طرف اس کا باپ تھا۔ پوری ہیپی فیملی فوٹو تھی۔ زمان خان کو دیکھتے ہی وہ چونک سا گیا۔ وہ اس شخص کو کیسے بھول سکتا تھا؟ یہ تو وہی انسان تھا جس کی اس نے جان بچائی تھی۔ تو یہ لڑکی اس آدمی کی بیٹی ہے؟ اس نے اندازہ لگایا۔ کیا عجیب اتفاق ہے، باقی کی تصویروں میں بھی وہ صنم خان کے ساتھ موجود تھا، لیکن وہ ابھی تک یہ نہیں جانتا تھا کہ اس نے جس شخص کی جان بچائی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ زمان خان تھا، جس کے خون کا وہ پیاسا تھا۔ اگر معلوم ہوتا تو وہ اسے اس دن وہی مرنے کے لیے چھوڑ آتا۔ اس آدمی کی اور اس کی بیٹی کی ہم سے کیا دشمنی؟ میں نے تو اس کی جان بچائی تھی، پھر وہ ہمارے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ اس طرح کے اور مزید سوالات تھے جو اس کے ذہن میں ہلچل مچا رہے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید آگے کچھ سوچتا اسی وقت ایک ملازم گھبرایا ہوا وہاں آیا۔ تیمور لالا، تیمور لالا، کیا ہوا ہے؟ اسے یوں گھبرائے ہوئے دیکھ کر اس نے پوچھا۔ وہ تیمور لالا مخالف قبیلے کا سردار زمان خان اپنے چند لوگوں کے ساتھ یہاں آیا اور بار بار بڑے خان جی کے ساتھ کسی بات پر تکرار کر رہا ہے۔ کیا؟ زمان خان؟ زمان خان کا نام سنتے ہی ہاتھ میں پکڑے موبائل فون پر تیمور کی گرفت سخت ہو گئی۔ ٹھیک ہے تم چلو، میں آتا ہوں۔ جی۔ ملازم چلا گیا تو تیمور خان بیڈ کے پاس آیا، تکیے کے نیچے رکھا اپنے ریوالور اٹھا لیا۔ وہ غصے اور انتقام سے بھرا باہر گیا تھا۔ جب وہ باہر آیا جو ہی سامنے کھڑے شخص جو کہ زمان خان پر نگاہ پڑی تو اپنی جگہ ساکت اور جامد رہ گیا، کیونکہ یہی تو وہ شخص تھا، اس کے باپ کا قاتل جس کی جان اس نے خود ہی اپنے ہاتھوں سے بچائی تھی۔ پسٹل والا ہاتھ بے اختیار ہی نیچے کو ہوا تھا۔ وہ احتشام کے ساتھ کسی معاملے میں بحث کر رہا تھا، جس پر احتشام خان اسے جواب دیتے ہوئے بولے، دیکھو زمان خان، واپس چلے جاؤ، اگر تم بے موت نہیں مرنا چاہتا تو۔ نہیں، ہم تک واپس نہیں جائے گا جب تک ہم اپنا بیٹی کا خبر نہیں لیتا۔ بولو، کہاں ہے ہمارا بیٹی؟ بیٹی؟ احتشام خان اور تیمور خان کو سمجھنے میں ایک سیکنڈ کی بھی دیر نہ لگی کہ جو لڑکی ان کی قید میں وہ اصل میں زمان خان کی بیٹی تھی۔ تیمور خان کچھ سوچتا آگے بڑھا اور زمان خان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بولا، آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں بنا ثبوت اور شواہد کے کہ آپ کی بیٹی ہمارے پاس ہے؟ آپ کے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے؟ تیمور خان نے ثبوت مانگا تھا جبکہ ثبوت تو اس کے پاس تھا ہی نہیں۔ وہ بس شک کی بنیاد پر یہاں پر آیا تھا۔ ہم کو پورا یقین ہے کہ ہمارا بیٹی تم لوگوں کا قید میں ہے، یہ کام بس تم لوگوں کا ہی ہو سکتا ہے۔ اب کی بار تیمور خان کا صبر جواب دیا گیا، وہ اس شخص کو مزید برداشت نہیں کر سکتا تھا۔
تبھی تیمور خان بولا تو اس کی بار اب کا لہجہ اس کا اکثر بدلا ہوا تھا۔ نرم گوئی کی جگہ اب نفرت نے لے لی تھی۔ سردار زمان خان، ہر انسان کو اپنے جیسا معصوم مت سمجھو۔ سردار زمان خان، ہر ایک کو اپنے جیسا مت سمجھو۔ ہم تمہارے جیسے بغیرت نہیں ہیں جو کسی کی بھی عزت پر آنکھ اور ہاتھ ڈالے۔ تیمور خان کا اشارہ کس طرف تھا یہ زمان خان اچھی طرح سے سمجھ گیا تھا۔ ہم تم جیسے بغیرت نہیں ہیں۔ تیمور خان کے لب و لہجے پر زمان خان کے ساتھیوں نے ان پر بندوقیں تان لی، جس پر زمان خان نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں بندوقیں نیچی کرنے کا حکم دیا۔ زمان خان نے تیمور خان کو دیکھا جس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ اب کی بار احتشام نے کہا، چلے جاؤ زمان خان، اگر تم اپنا بھلائی چاہتا ہے تو۔ اگر تم اسی طرح اپنا ضد پر اڑا رہا تو پھر یہاں بہت خون خرابہ ہوگا۔ جاتے وقت زمان خان انہیں دھمکی دیتے نہ بولا، ہم خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہے اگر ہمارا بیٹی تمہارا پاس ہوا تو پھر ہم وہ کرے گا جو تم لوگوں کا وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا، یاد رکھنا تم لوگ۔ زمان خان اپنے ساتھیوں سمیت وہاں سے چلا گیا، لیکن تیمور خان کا غصہ اپنے عروج پر پہنچ چکا تھا۔ اس نے صنم خان پر شدید غصہ آ رہا تھا کیونکہ اس نے اسے اپنی اصلیت چھپائی تھی۔ وہ غصے سے بھرا سیدھا صنم خان کے پاس چلا آیا۔ اس نے دھڑ سے دروازہ کھولا۔ صنم خان جو کہ بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی تیمور کو کمرے میں تیزی سے داخل ہوتے دیکھ کر جلدی سے سیدھی ہوتی کھڑی ہوئی۔ وہ جو اسے مینرز کا سبق دینے والی تھی تیمور خان کا اتنا موڈ خراب دیکھ کر گھبرا گئی۔ اب وہ غصے سے سامنے کھڑی صنم کو دیکھ رہا تھا۔ اسے یوں خود کو گھورتے دیکھ کر صنم ہمت کر کے گود، اب کیا دیکھ رہے ہو تم؟ دیکھ رہا ہوں کہ تم کتنی جھوٹی اور مکار لڑکی ہو۔ تیمور خان اس کے چہرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، اس معصوم چہرے کے پیچھے کتنے سیاہ کارنامے چھپا رکھے ہیں تم نے۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ تم تو کچھ بھی نہیں جانتی۔ کیا نہیں جانتی میں؟ کیا تم نے مجھ سے کچھ بھی نہیں چھپایا؟ نہیں تو۔ صنم خان اپنی گھبراہٹ پر قابو پانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولی، میں نے جو کچھ بھی تمہیں بتایا وہی سچ ہے۔ اچھا تو یہ بات ہے۔ تیمور خان اس کے گرد چکر کاٹتے ہوئے بولا، چلو پھر سے بتاؤ تمہارا نام کیا ہے؟ بتایا تو تھا۔ صنم خان کو اپنے آس پاس خطرے کی گھنٹی بجتی محسوس ہوئی۔ نہیں، میں بھول گیا ہوں، ذرا پھر سے بتانا مجھے۔ تیمور خان کے بگڑے تیور دیکھ کر صنم خان کو کچھ شک سا ہوا تھا کہ ہو نہ ہو یہ یقیناً میرے بارے میں کچھ جان گیا ہے۔ میں نے جو کچھ پوچھا ہے تم سے۔ تیمور اس پاس ذرا اونچا چلایا تو صنم خان تھوک نکلتے ہوئے بولی، شاہ لائلہ۔ شاہ لائلہ۔ تیمور نے اس کا نام دہرایا، تو تمہارا نام شاہ لائلہ ہے؟ تیمور نے پوچھا۔ ہاں۔ صنم اپنی گھبراہٹ پر قابو پاتے ہوئے بولی، تمہارا نام شاہ لائلہ ہے یا پھر صنم خان؟ تیمور غصے سے دھاڑا تو صنم ڈر گئی۔ اس وقت تیمور خان غصے میں تھا اور کسی سے بھی نہ ڈرنے والی صنم اس وقت اس سے ڈر گئی تھی۔ وہ لال انگارہ آنکھوں سے ہوتے ہوئے گھورتی ہوئی بولی، کیوں جھوٹ بولا تم نے مجھ سے؟ بتاؤ۔ میں صنم خان سے کوئی جواب نہیں بن پا رہا تھا۔ تیمور خان آہستہ آہستہ اس کے قریب آنے لگا، جس پر صنم خان ڈر کر اس سے دور ہوتی پیچھے کو سرکنے لگی۔ وہ قدم پہ قدم پیچھے ہو کر دیوار سے جا گئی۔ کیوں جھوٹ بولا تم نے مجھ سے؟ بتاؤ، جواب دو مجھے۔ تیمور خان دونوں ہاتھ دیوار پر رکھے اس کے فرار کی کوششیں ناکام بناتا اس سے پوچھ رہا تھا۔ اس کے اتنے قریب آنے پر صنم بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ اس کی گرم گرم سانسوں سے اپنا چہرہ جھلستا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اسے الجھن اور گھبراہٹ محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ضبط سے کام لے رہی تھی، لیکن جب اس کے ضبط کا بندھن ٹوٹا تو وہ بول پڑی، پیچھے رہ کر بھی بات ہو سکتی ہے، پیچھے ہٹو۔ صنم نے اس کے سینے پر دونوں ہاتھوں کا دباؤ ڈال کر اس کا پیچھے کے دھکیلنے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا ہے، جواب دو اس کا۔ میں نے کہا تو ہے میرا اصلی نام شاہ لائلہ ہے، لیکن گھر میں سب پیار سے مجھے صنم خان بلاتے ہیں، بس اتنی سی بات ہے۔ اوہ اچھا، تو ایسی بات ہے۔ تیمور خان طنزاً مسکرایا۔ ہاں بالکل۔ صنم خان نے محسوس کیا تھا کہ اس کی مسکراہٹ تمسخر اٹھانے والی تھی۔ تیمور خان نے جیب سے صنم خان کا موبائل نکالا اور پھر گیلری کھول کر اس کی ساری فیملی فوٹو دکھاتے بولا، تو پھر یہ کیا ہے؟ اس کے ہاتھ میں اپنا موبائل فون دیکھ کر صنم خان کا چہرہ خوف سے یکدم پیلا پڑ گیا۔ وہ جھٹ سے بولی، یہ تو میرا ہے، تو میرا موبائل۔ صنم خان اس کے ہاتھ سے اپنا موبائل فون چھیننے لگی، لیکن تیمور موبائل والا ہاتھ اوپر کو اٹھا گیا۔ صنم خان اچھل اچھل کر اپنی پوری کوشش کر رہی تھی اس کے ہاتھ سے اپنا موبائل فون چھیننے کی، لیکن وہ ناکام رہی۔ دے دو میرا موبائل فون۔ وہ بے بس ہوئی تھی۔ تیمور خان شہادت کی انگلی نفی میں ہلاتے ہوئے بولا، ابھی نہیں، ابھی تو تمہیں کچھ دکھانا باقی ہے۔ صنم خان گھبرا گئی، یقیناً اس نے بہت کچھ موبائل فون سے جان لیا ہوگا۔ تیمور خان نے موبائل پر چمکتی ایک تصویر جس میں صنم اپنے گھوڑے بہادر اور بابا کے ساتھ استقبال میں کھڑی مسکرا رہی تھی اسے دکھاتے ہوئے بولا، یہ آدمی تمہارا باپ ہے یقیناً، ہے نا؟ صنم تھمک نکلتے ہوئے بولی، ہاں یہ میرے پاپا ہیں۔ ہاں بالکل، یہ تمہارے پاپا ہیں۔ کیا نام بتایا تھا تم نے ان کا؟ تیمور خان سوچنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولا،
हाँ, याद आया, समूर्त खान, ये नाम है ना तुम्हारे बाबा का? हाँ बिल्कुल। वो मायने खेजी से हंसा। समूर्त खान या फिर समान खान? सनम खान सवालिया निगाहों से उसे देख रही थी। मेरे ख्याल से तुम्हारे बाप का असली नाम समान खान है, राइट? सरदार की बेटी। सनम खान पर सख्ता तारी हो गया। इसका झूठ भी नकाब हो चुका था और वो पकड़ी गई थी। तैमूर खान ने गुस्से से पास रखी कुर्सी को जोरदार लात दे मारी। सनम खान खौफ से दीवार से जा लगी। इस वक्त तैमूर खान गुस्से से आग बगोला हो गया था। तुमने मुझे पागल समझा हुआ था क्या? तुम मुझसे सब झूठ कहोगी और मैं बेवकूफ़ बन जाऊंगा? तुम क्या समझती हो कि मुझे कभी भी पता नहीं चलेगा? सनम खान कुछ बोलने की काबिल भी नहीं रही थी क्योंकि वही सच था जो वो कह रहा था। वो बेचैनी से अपने होंठ काटने लगी। वो शहादत की उंगली उठाए उसे वार्न करते हुए बोला, अब देखती जाओ मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ। मैं तुम्हारा वो हाल करूंगा कि सलमान खान ने कभी ख्वाब में भी ना सोचा होगा। तैमूर खान गुस्से से वहां से निकल गया। पीछे सनम खान बेसुध बेड पर बैठ गई। अब वो ये सोच सोच कर परेशान हो रही थी कि न जाने ये शख्स इसके साथ क्या करेगा। सलमान खान वापस तो आ गया था लेकिन इसका दिल किसी भी सूरत मुतमईन नहीं हो रहा था क्योंकि इसे एहतशाम खान की बातों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं था। क्या पता इसने उससे झूठ कहा हो। अपने शोहर को यूं बेबसी से वापस खाली हाथ आते देखकर शेरीन जान का भी दिल बैठ गया। वो समझ गई कि इनकी बेटी नहीं मिली। बेटी की यूं अचानक गुमशुदगी ने इन्हें बुरी तरह से तोड़ डाला था। यह हालत सिर्फ शेरीन की नहीं बल्कि सलमान खान की भी हालत इससे अलग न थी। जवान और लाडली बेटे की यूं अचानक गुमशुदगी ने इनकी सेहत पर बहुत गहरा असर डाला था। अनम किस किस को संभालती। वो खुद अपनी बहन के लापता होने पर दिल गिरफ्तार थी। न जाने वो कहाँ और किस हाल में होगी, जिंदा होगी या फिर मर गई होगी, कुछ मालूम न था। यही सोचे इन्हें बार बार परेशान और बेसकून कर रही थी। बेटी की अचानक गुमशुदगी ने समान को बीमार कर डाला था। आहिस्ता आहिस्ता वो बीमार पड़ने लगी। यहाँ तक कि वो सरदारी से भी दस्तबरदारी का सोच रहे थे क्योंकि इनमें अब मजीद सकत नहीं रही थी सरदारी के काम सर अंजाम देने की। और ऐसे सरदार होने का क्या फ़ायदा जो अपनी बेटी तक को न ढूंढ पाया। शिरजान को किसी सूरत चैन नहीं आ रहा था। बार बार सनम की वो शरारतें याद आती। दिल था कि मानने को तैयार ही नहीं था कि इनकी बेटी मर सकती है। वो हर नमाज के बाद जब दुआ के लिए हाथ फैलाते तो चेहरा आंसुओं से तर हो जाता। वो रो रो कर अपने रब से अपनी बेटी की खैरियत वापसी की मांगती क्योंकि सब दरवाजे बंद हो चुके थे मसवा इस ऊपर वाले के। अब बस यही एक आसरा था कि मेरा रब मेरी बेटी को वापस लाएगा। वही सबसे बड़ा कारसाज है। उधर पूरी हवेली के लोगों को पता चल गया था कि ये असल लड़की कोई और नहीं बल्कि सरदार सलमान खान की बड़ी बेटी साहबजादी सनम खान है। ये सुनते ही खान बीबी एहतशाम खान की अहलिया का दिल शिद्दत से इससे मिलने के लिए तड़प उठा क्योंकि इतने सालों बाद ही कोई उनके ख़ानदान से यहाँ आया था। क्योंकि रिश्ते में वो इसकी भी दादी ही लगती थी लेकिन मजबूर थी क्योंकि वहाँ जाने पर हर एक किसी पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। बेचारी बीबी जान दिल महसूस कर रह गई। इस वक्त एहतशाम खान ने तैमूर खान, अबरार खान और शाबान खान को अपने कमरे में एक अहम मीटिंग के सिलसिले में बुलाया था ताकि सलमान खान की असीर बेटी के खिलाफ कोई फैसला किया जा सके। सबसे पहले एहतशाम खान ने अबरार खान और तैमूर खान से इनका मशवरा मांगा लेकिन जो मशवरा इन दोनों ने दिया एहतशाम खान को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया क्योंकि इन दोनों का यही मशवरा था कि सलमान खान की बेटी को जान से मार दिया जाए। लेकिन एहतशाम खान सलमान खान की बेटी की इतनी आसान मौत और सलमान खान को इतनी आसान सज़ा देने के हक़ में बिल्कुल भी नहीं था। अब वो शाबान खान की तरफ मुतवज्जो होते गोया हुए। तुम्हारा क्या ख्याल है शाबान खान? खान जी, अगर तुम हमारा सलाह सुनना चाहता है तो हम जो तुमको मशवरा देगा यकीनन तुम सबको ये हरगिज़ भी पसंद नहीं आएगा। बोलो क्या कहना चाहता है तुम? हम तुम्हारा मशवरा भी सुनना चाहता है। खान जी, हमारा मशवरा तो यही है कि सलमान खान की बेटी को हरगिज़ भी ना छोड़ा जाए और ना ही इसको यूं ही जान से मारा जाए। तो फिर? सबने सवालिया निगाहों से शाबान खान को देखा। इनके यूँ देखने पर शाबान खान अय्यारी से मुस्कुराया। हम चाहता है कि जिस तरह सलमान खान ने राशिदा के साथ किया, जो कुछ किया, इसी तरह हम भी इसका बेटी के साथ वैसा ही सब कुछ करें ताकि सलमान खान को पता तो चले कि जब अपना बच्ची पर यह सब कुछ क्या गुजरेगा तो कैसा तकलीफ़ और दर्द का सामना करना पड़ता है। हम इसको एहसास दिलाना चाहता है ऐसा करके ताकि इसको भी हमारा दर्द और तकलीफ़ का एहसास हो जब हमने राशिदा को इसके हाथों से दफनाया था। जब हम इसका बच्ची के साथ ये सब कुछ करेगा तो इसके लिए ये ज़ख़म पूरा ज़िंदगी के लिए काफ़ी होगा। हम राशिदा का इंतकाम सलमान खान का बच्ची के साथ यही सब कुछ करके लेगा और ये सब होने के बाद हम इसको जान से मारकर फजल खान का मौत का बदला भी ले लेगा। और जब सलमान खान को इस बारे में पता चलेगा तो वो अपनी बच्ची का इज्जत का बदला लेने के लिए हम पर हमला करेगा और तब हम इसको मिट्टी में मिला देगा। वो तीनों एक दूसरे को देखने लगे। लेकिन ये सब करेगा कौन? अबरार ने पूछा था, जिस पर शाबान खान ने मायने खींचे से सामने खड़े तैमूर खान को देखते हुए कहा,
یہ سب ہمارا تیمور خان کرے گا؟ کیوں تیمور خانہ؟ شبان خان نے اس کا کندھا زور سے تھپتھپایا۔ احتشام خان کو شبان خان کا یہ مشورہ بے حد پسند آیا تھا۔ اس نے شبان خان کو گلے سے لگا لیا۔ شبان خانہ، ہم کو تمہارے سے یہی امید تھا۔ لیکن تیمور کو یہ سب کچھ بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ زمان خان لاکھ اس کا دشمن صحیح، لیکن وہ کسی کی عزت کے ساتھ یہ سب کیسے کر سکتا تھا؟ وہ کسی کی بیٹی اور بہن کے ساتھ کیسے یہ سب کچھ کر سکتا تھا؟ کیونکہ اس کی بھی 3 بہنیں تھیں۔ اگر وہ کسی کی بیٹی اور بہن کے ساتھ ایسا کرے گا تو کل کو اس کی بہنوں کے ساتھ بھی یہ سب ہو سکتا تھا، کیونکہ یہ دنیا مکافات عمل ہے اور وہ جانتا تھا کہ یہ سب بالکل غلط ہے۔ وہ فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ ہرگز بھی ایسا نہیں کرے گا۔ وہ برا ضرور تھا اور زمان خان سے انتقام بھی لینا چاہتا تھا، لیکن انتقام لینے کے لیے اسے اتنا نیچے گرنا پڑے گا کہ کسی کی بیٹی کی عزت کو پامال کر دے، یہ اسے کبھی بھی منظور نہیں تھا۔ اس کا ضمیر بار بار اسے ملامت کر رہا تھا، جب بھی وہ مزید چپ نہ رہ سکا اور بول پڑا، مگر خان جی یہ سب غلط ہے۔ کیا غلط ہے بچے؟ یہی سب کچھ جو آپ نے پلان بنایا۔ اگر زمان خان برا انسان ہے، اس نے جو کچھ بھی ہماری پھوپھو کے ساتھ کیا تھا اور بدلے میں ہم بھی اس کی بیٹی کے ساتھ وہی کچھ کریں، تو پھر اس میں اور ہم میں کیا فرق رہ جائے گا؟ یہ غلط ہے خان جی، اور میں ایسا ہرگز بھی نہیں کروں گا۔ اگر وہ درندہ تھا تو کیا میں بھی جواب میں اس کی طرح درندہ بن جاؤں؟ تیمور خان کی بات سن کر احتشام خان کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ وہ غصے سے دھاڑا، خاموش آ جا تیمور خان، ہم کو تم سے ایسا امید ہرگز بھی نہیں تھا۔ احتشام خان کو تیمور خان کا فیصلہ سن کر مایوسی ہوئی تھی، لیکن وہ اپنے فیصلے سے ایک انچ بھی ہٹنے کو تیار نہ تھا۔ ہم کو شابان خان کا مشورہ بہت اچھا لگا ہے اور ہم وہی کرے گا جو ہم نے طے کیا ہے۔ اگر تم نہیں کرنا چاہتے تو نہ صحیح، کوئی اور یہ سب کر لے گا۔ ہمارا پاس مردوں کا کمی نہیں ہے۔ احتشام خان نے اپنا فیصلہ سنایا تھا۔ شابان خان احتشام خان کا فیصلہ سن کر کمینگی سے مسکرایا، کیونکہ وہ ایسا ہی تو چاہتا تھا۔ ایک منافق انسان کے برخلانے اور انتقام کی آگ نے احتشام خان کو بالکل اندھا کر دیا تھا، اتنا کہ وہ کسی کی بہن اور بیٹی کے ساتھ یہ سارا غیر انسانی فعل تک کو درست اور حق پر سمجھ رہا تھا۔ وہ اسے اپنے بدلے سے تشبیہ دے رہے تھے۔ شابان خان نے ان کے اندر اتنی نفرت اور انتقام کی آگ بھر دی تھی کہ وہ سوچنے سمجھنے سے صلاحیت سے محروم ہو چکا تھا۔ وہ یا تو خود جل کر بھسم ہو جانا چاہتا تھا یا پھر اپنے دشمن کو جلا کر راکھ کر دینا چاہتا تھا۔ تیمور نے بے بسی سے اپنے داجی کو دیکھا۔ اتفاق سے داجی کے کمرے سے گزرتے ہوئے پلوشا نے ان کی یہ ساری باتیں سن لی تھی، اور ان کا یہ خطرناک پلان سن کر پلوشا نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ وہ بالکل بھی نہیں جانتی تھی کہ بدلے کی آگ میں اس کا داجی اس قدر گر جائے گا۔ وہ سب کمرے سے نکلنے لگے تو پلوشا پکڑ جانے کے ڈر سے وہاں سے پاس ہی بی بی جان کے کمرے کی طرف بھاگ گئی۔ بی بی جان ویل چیئر پر بیٹھی خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی، کیونکہ ان کے بھتیجے کی بیٹی یہاں قید تھی اور وہ اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھیں۔ وہ آنسو بہانے میں مصروف تھی، جبھی پلوشا ہانپتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی اور جلدی سے اندر داخل ہوتے ہوئے دروازہ لاک کر دیا۔ کیا ہوا ہے؟ تم اس طرح بھاگ کر کیوں آیا؟ سب خیریت ہے؟ بی بی جان اپنا رونا بھول کر اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ پلوشا بھاگ کر ان کے پاس آئی۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتی ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر وہ پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ بی بی جان، تم رو رہا ہے؟ ہاں، ہم کو رونا آ رہا ہے۔ بی بی جان پھر سے رونا شروع ہو چکی تھی۔ مگر تم کیوں رو رہا ہے بی بی جان؟ ہم کو بتاؤ نا۔ تم کو نہیں معلوم؟ ہمارا بھتیجے کا بچی ادھر ہمارا گھر میں قید ہے اور ہم اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر پا رہا۔ ہم کتنا بے بس ہیں۔ بی بی جان ایک بار پھر سے اپنا دوپٹہ منہ پر رکھ کے روک دی۔ ہاں بی بی جان، ہم بھی آپ کی طرح بہت اداس اور پریشان ہیں۔ وہ لڑکی بہت اچھا ہے، ہم اس سے ملا تھا۔ کیا؟ بی بی جان چونک اٹھی۔ پلوشا کے منہ سے یہ بے اختیار نکلا تھا، جس پر اس نے جلدی سے اپنی زبان دانتوں تلے دبا لی۔ کیا کہا تم نے؟ تم اس سے ملا تھا؟ کب؟ ہم کو بتایا کیوں نہیں؟ بی بی جان زور سے چیخی تھی، جس پر پلوشا نے ڈر کر بی بی جان کے ہونٹوں پر جلدی سے ہاتھ رکھ دیا اور مڑ کر دروازے کی طرف دیکھا۔ آہستہ بولو بی بی جان، ورنہ کوئی سن لے گا۔ ہم کو مروانا ہے کیا؟ تم کتنا بے شرم ہے؟ تم نے ہم کو کیوں نہیں بتایا؟ بی بی جان اب رونا بھول کر لڑنے پر اتر آئی تھی۔ او بی بی جانا، خدا کا واسطہ ہے آہستہ بولو، ورنہ ہمارا شامت آ جائے گا۔ پلوشا نے ہاتھ جوڑ کر ان کے آگے التجا کی، جس پر بی بی جان سمجھتی اب آہستگی سے اس کی طرف جھکی اس سے پوچھ رہی تھی۔ اچھا بتاؤ ہم کو تم اس سے کب ملا تھا؟ کیسا ہے وہ اور کتنا بڑا ہے؟ بی بی جان وہ ہمارے جتنا ہی ہے اور رنگ اس کا بہت گوڑا چٹا ہے، بالکل ہمارا جیسا۔ تمہارا جیسا؟ بی بی جان نے اسے آنکھیں دکھائی۔ وہ ہمارے پہ کیا ہے، کیونکہ ہم بھی جوانی میں بہت خوبصورت ہوتا تھا۔ بی بی جان خود پر اترائی، جس پر پلوشا مسکرائی۔ پلوشا اصل بات یاد آنے پر بی بی جان کی طرف جھکتے سنجیدگی سے بولی، بی بی جان، ہم آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہے۔ کیسا بات؟ وہ بی بی جان، ہم نے تاجی کے کمرے کے باہر سے ان کی باتیں سنی ہیں۔
کیا کہہ رہا تھا تمہارا داجی؟ پلوشا نے بی بی جان کو پوری بات بتا دی، جسے سنتے ہی بی بی جان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ اس بدبخت شعبان خان کا اتنا مجال کہ اس نے ہمارے بھتیجے کی بچی کے بارے میں ایسا بکواس کیا، ہم اس کو چھوڑے گا نہیں۔ بی بی جان پاس رکھی اپنی چھڑی اٹھائی اور جو ہی ویل چیئر سے اٹھنے لگی، پلوشا گھبرا گئی۔ اگر بی بی جان باہر گئیں اور سب کو پتا گیا تو پھر اس کی خیر نہیں تھی داجی کے ہاتھوں۔ بی بی جان کیا کر رہے؟ ہم کو جان سے مروائے گا کیا؟ داجی ہم کو جان سے مار ڈالے گا اگر ان کو پتہ چلا تو۔ خدا کے لیے بی بی جان ہوش سے کام لو، ہم ہوش میں تو ہیں، تم کو نظر نہیں آ رہا کیا؟ بی بی جان نے پلوشا کو گھورا۔ اچھا ٹھیک ہے، ہم کو بتاؤ کہ اب کیا کرنا ہے۔ ہم کو کیا پتا بی بی جان، ہم کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا۔ داجی سے ہم کو ایسا امید ہرگز بھی نہیں تھا۔ پلوشا کو اپنے داجی کے فیصلے سے بہت مایوسی ہوئی تھی، اور وہیں بی بی جان کو اپنے شوہر اور شعبان خان کا پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ بیچارہ ہمارا بچی، نہ جانے کس حال میں ہوگا ادھر، اس کو تو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ اس کے بارے میں کیا فیصلہ ہو چکا ہے۔ کاش ہم اس کو یہاں سے باہر نکال پاتا، مگر ہم بہت بے بس ہے۔ بی بی جان افسردگی سے گویائیں۔ پلوشا کے دماغ میں اچانک ایک خیال گوندا۔ بی بی جان، ہمارے پاس ایک بہت اچھا منصوبہ ہے۔ وہ کیا؟ بی بی جان، ہم کیوں نہ ہم اس لڑکی کو یہاں سے بھگا دیں؟ لیکن کیسے؟ باہر تو بہت پہرہ داری ہوتا ہے، ایسے میں تو وہ جان جلدی پکڑا جائے گا۔ نہیں، ہم اس کو پچھلا دروازے سے بھگائے گا، کیونکہ اس کمرے کا ایک کھڑکی اسی پچھلا دروازہ کی طرف کھلتا ہے، اس طرح وہ آسانی سے وہاں سے بھاگ جائے گا۔ لیکن تمہارا مدد کون کرے گا بچے؟ ہم تو ٹھیک سے چل بھی نہیں پاتا۔ پلوشا سوچ میں پڑ گئی۔ اچانک اس کے دماغ میں ایک خیال آیا۔ وہ بی بی جان کو وہیں انتظار کرنے کا کہتی خود وہاں سے نکل گئی۔ پلوشا یہ سب اکیلے نہیں کر سکتی تھی، اس لیے اس نے زرار خان سے مدد طلب کرنا چاہی۔ اسے یقین تھا کہ وہ اس کی مدد ضرور کرے گا، تو وہ زرار خان کے پاس آ پہنچی۔ اس وقت وہ اپنے کمرے میں بنا شرٹ کے بیڈ پر لیٹا موبائل فون پر کسی کو میسج کر رہا تھا۔ تبھی پلوشا ہاتھوں میں چائے کا ایک کپ اٹھائے بنا ناک کیے اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ دروازہ کھلنے پر زرار خان نے موبائل اسکرین سے نظر ہٹا کر آنے والی شخصیت کو دیکھ کر جلدی سے سیدھا ہو گیا۔ پلوشا کو آج پہلی بار اپنے کمرے میں دیکھ کر اسے حیرت کے ساتھ ساتھ خوشی بھی ہوئی تھی۔ پلوشا کی نگاہ جو ہی اس کی طرف اٹھی، وہ جھٹ سے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھتی پیچھے کو مڑ گئی۔ ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا، قسم سے ہم نے کچھ بھی نہیں دیکھا۔ پلوشا کو اپنی اس حرکت پر بے حد شرمندگی ہوئی تھی۔ زرار خان اس کی اس ادا پر ہلکے سے ہنس دیا۔ وہ بیڈ سے اٹھا اور صوفے پر رکھی شرٹ اٹھا کر پہننے لگا۔ ہاں، آپ دیکھ سکتی ہو۔ وہ شرٹ پہن چکا تو بولا۔ پلوشا چائے کا کپ لیے تن کرتی اس کے پاس آئی، کپ ٹیبل پر پٹخا اور اب غصے سے اپنی کمر پر ہاتھ رکھے اس سے جھگڑنے لگی۔ تم کو شرم نہیں آتا؟ وہ کس لیے؟ ایسے بنا کپڑوں کے کون سوتا ہے بھلا؟ تو اس میں کیا ہے؟ اب مجھے کیا معلوم تھا کہ آج تم میرے کمرے میں آنے والی ہے تو میں شرٹ پہن لیتا۔ زرار نے دیکھا تھا پلوشا اس سے نگاہیں نہیں ملا پا رہی تھی، اس کا چہرہ شرم سے لال ہو چکا تھا۔ مگر تم کو تو پھر بھی شرم آنا چاہیے، یہ بنا کپڑوں کے سوتے ہوئے۔ پلوشا کے اس الزام پر زرار کا منہ کھل گیا۔ میں کب بنا کپڑوں پہ سویا؟ میں نے پینٹ تو پہنی ہوئی ہے نا، تو پھر قمیض کیوں نہیں پہنا ہوا تھا؟ وہ تو مجھے گرمی لگ رہی تھی اس لیے۔ زرار اس کے سرخ انار ہوتے چہرے کو اپنی نگاہوں میں فوکس کیے مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ اچھا خیر چھوڑو یہ سب، یہ بتاؤ کہ تم یہاں کیوں آئی تھی؟ زرار خان نے بات بدل ڈالی۔ آج زندگی میں پہلی بار میرے کمرے کی دہلیز پار کی ہے، تو یقیناً کچھ تو خاص بات ہوگی۔ وہ ہم تمہارے لیے چائے بنا کر لایا تھا۔ اچھا، وہ کس خوشی میں؟ پہلے تو کبھی بھی نہیں بنائی، حالانکہ میں نے کتنی بار کہا تم سے۔ زرار خان اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ کا بغور جائزہ لے رہا تھا۔ وہ دور اندیش لڑکا تھا، اسے محسوس ہوا کہ یقیناً اس کا کوئی کام پھنس گیا جو اسے چائے کا لالچ دے رہی تھی۔ وہ بس آج ہمارا دل نے کہا تو ہم نے بنا لیا۔ اس نے انگلیاں چٹکاتے ہوئے اپنی صفائی پیش کی۔ اچھا تو یہ بات ہے۔ زرار نے چائے کا کپ اٹھا لیا۔ چائے کا کپ ہونٹوں سے لگانے سے پہلے وہ ایک بار پھر سے پلوشا کو دیکھتے ہوئے بولا، مجھے تو کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے، پہلے تو کبھی اس طرح میرے لیے چائے بنا کر میرے کمرے میں نہیں لے کر آئی۔ اس پر پلوشا کا صبر جواب دے گیا، جو اس کے ہاتھوں میں پکڑا چائے کا کپ پکڑا چھینتے ہوئے بولی، لاؤ دو پھر ہم کو، تم اس لائق ہی نہیں ہے کہ ہم تمہارے لیے چائے بنا کر لائے۔ پلوشا اس کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھیننے لگی تو زرار نے جلدی سے چائے والا کپ اوپر کو اٹھا لیا۔ اچھا بس ٹھیک ہے، میں تو بس مذاق کر رہا تھا، چلو دیکھتے ہیں کہ تم نے چائے کیسی بنائی ہے۔ تیمور لالا کے منہ سے تو بڑی تعریفیں سن رکھی تھی تمہارے ہاتھ کی چائے کی، چلو پی کر دیکھتے۔ زرار نے چائے کا کپ ہونٹوں سے لگا لی۔ چائے تو تم واقعی بہت اچھی بناتی ہو۔ گڈ جاب۔ زرار نے اس کے ہاتھ کی بنی چائے کی تعریف کی، جس پر پلوشا خوش ہو گئی۔ اسے یوں بے چینی سے انگلیاں چٹکاتے دیکھ کر زرار نے کہا،
اچھا ٹھیک ہے، اب تم جا سکتی ہو، میں خالق اب زرگونہ کے ہاتھوں بھجوا دوں گا۔ سرار نے اسے جانے کو کہا لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ کیا ہوا؟ یہاں اسٹیچو کی بنی کھڑی ہو، کچھ کہنا ہے کیا؟ وہ وہ ہم کو کچھ کہنا تھا، پلوشا اپنی انگلیاں مروڑتے ہوئے بڑی مشکل کہہ پائی۔ بلی تھیلے سے باہر آ ہی گئی آخر، یہ کہتا سرار چائے کا کپ پاس ٹیبل پر رکھتے ہوئے سیدھا ہو کر بولا۔ اب صحیح معنوں میں تم اپنے مقصد کی طرف آئی ہو نا؟ چلو بتاؤ، کس کام کے لالچ میں تم نے میرے لیے چائے بنانے کی زحمت کی تھی؟ وہ سرار خان، ہم کو تم سے کچھ کہنا ہے، مگر سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا اور کیسے بولے۔ کیا مطلب؟ سرار خان کے دل میں گھنٹیاں بجنے لگی۔ وہ بات تو کسی اور سمت ہی لے کر گیا تھا۔ وہ خوش ہوتا ہوا بولا، ارے کوئی بات نہیں، تم بلا جھجک بلا خوف و خطر مجھ سے کہہ سکتی ہو، میں کسی کو بھی کچھ نہیں بتاؤں گا۔ سرار خان فراغ دلی سے بولا، لیکن ہم کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کیسے کہیں۔ ارے کہہ دو نا بھلا، اس میں ڈرنے اور شرمانے کی کیا بات ہے؟ ہمیں کوئی غیر تھوڑی نہ ہو، تمہارا کزن ہو، تم مجھے بچپن سے جانتی ہو، میں بھلا تمہاری کسی بھی بات کا مائنڈ کیوں کروں گا؟ مجھے تم بنا ڈر کے سب کچھ کہہ سکتی ہو۔ سرار خان نے اسے بات کرنے کے لیے اکسایا کیونکہ وہ سمجھ رہا تھا شاید پلوشا آج اس کے سامنے اپنے دل کی بات کہنے والی، اسی لیے وہ کہنے سے جھجک رہی ہے۔ یہ سوچتے ہی اس کے دل کی تتلیاں اڑنے لگی تھی۔ وہ سرار خان، بات دراصل یہ ہے کہ ہم کو تمہارا مدد کی ضرورت ہے۔ کیسی مدد؟ یہی کہ ہم صنم خان کو ادھر سے بھگانا چاہتے ہیں۔ کیا؟ سرار خان ہڑبڑا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا کہا ابھی تم نے؟ ذرا پھر سے دہرانا، میں نے شاید ٹھیک سے سنا نہیں ہے۔ ہم نے بولا کہ ہم کو تمہارا مدد کی ضرورت ہے، ہم صنم خان کو ادھر سے بھگانا چاہتا ہے۔ اس بار پلوشا ذرا اونچا بولی۔ یہ سنتے ہی سرار خان آپے سے باہر ہو گیا۔ تم پاگل ہو، تمہارا عقل کیا گھاس چرنے گئی ہوئی ہے؟ ایسا سوچا بھی کیسے تم نے؟ جان سے جانا چاہتی ہو کیا؟ خدا کے لیے ہمارا مدد کرو سرار خان۔ پلوشا نے اس کی طرف آج سے دیکھا۔ ہم کو تمہارے سوا کسی پر بھی بھروسہ نہیں ہے۔ سرار نے اچنبے سے اسے دیکھا۔ ہم بہت امید لے کر تمہارے پاس آیا تھا کہ تم ہمارا مدد کرو گے۔ تم اپنے ساتھ ساتھ مجھے بھی مروانا چاہتی ہو۔ ابھی میری عمر ہی کیا ہے، شادی بھی نہیں ہوئی میری، اور تم مجھے موت کے کنویں کی طرف دھکیل رہی ہو۔ اگر تمہاری اس خرافاتی پلان کی بھنک داجی یا پھر تیمور لالا کو پڑ گئی نا، تو ہم دونوں کو ہی سر عام سولی پر لٹکا دیں گے۔ اپنے دل و دماغ سے اس رحم دلی کے بھوت کو نکال باہر کرو۔ میں جانتا ہوں کہ تم کتنی رحم دل ہو، لیکن میں تمہارا اس کام میں ساتھ نہیں دے سکتا، ہرگز بھی نہیں۔ سوری ہے۔ اس کا صاف انکار سن کر پلوشا کا چہرہ بجھ سا گیا۔ وہ کتنی آس اور امید کے ساتھ یہاں پر آئی تھی، یہ سوچ کر کہ زرار خان اس کی مدد کرے گا۔ اسے یوں مایوس ہوتے دیکھ کر زرار کو برا تو بہت لگا تھا، لیکن وہ کر بھی کیا سکتا تھا کیونکہ وہ مجبور تھا۔ اس کو دل و دماغ میں داجی اور تیمور خان کا خوف سمایا ہوا تھا۔ سرار خان کے کمرے سے نکلنے سے پہلے بھی پلوشا نے سرار کو حقیقت بتانا ضروری سمجھا تھا۔ ہم کو تم سے بہت امیدیں وابستہ تھی زرار خان۔ پلوشا مایوسی کی انتہاؤں پہ تھی۔ تم کو پتہ ہے ہم نے اتنا بڑا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیوں کیا؟ جب زرار خان کچھ نہ بولا تو پلوشا انگلیاں چٹکھاتی خود ہی بول پڑی۔ ہم کو داجی نے یہ سب کرنے پر مجبور کیا۔ داجی کیوں؟ سرار اس کی بات سن کر چونکا۔ تم کو پتہ ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے داجی نے ایک اہم میٹنگ بلایا تھا، اس میں جو فیصلہ ہوا ہے وہ جان کر تم بھی حیران ہو جائے گا۔ کیسا فیصلہ ہوا ہے؟ پلوشا نے پوری بات زرار خان کی گوش گزار دی۔ داجی نے بولی کہ عزت کا بدلہ عزت اور خون کا بدلہ خون، اور یہ دونوں بدلہ ایک معصوم لڑکی سے لیا جائے گا۔ اس بیچاری کو تو کچھ پتہ بھی نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ تم ہی بتاؤ، کیا یہ سب درست ہے؟ پلوشا نے زرار کی طرف دیکھتے ہوئے اس سے پوچھا۔ یہ تو سچ میں بہت برے ہونے والا ہے اس لڑکی کے ساتھ۔ زرار کو بھی اب صحیح معنوں میں اصل حقیقت کا ادراک ہوا تھا۔ وہ سچ میں صنم کے ساتھ یہ سب ہوتے ہوئے نہیں دیکھنا چاہتا تھا کیونکہ اس کی بھی ایک عدد بہن تھی۔ داجی نے بہت غلط فیصلہ لیا۔ اب کیا ہم اتنے بزدل اور ڈرپوک ہو گئے ہیں کہ اپنے ماضی کا بدلہ ہم ایک معصوم اور نہت لڑکی سے لے رہے ہیں؟ ہاں، ہم بھی اس لیے اس کی مدد کرنا چاہتا ہے۔ اچھا، تو پھر کیسے مدد کرو گی اس کی؟ ہم اس کو بھگائے گا۔ پلوشا نے اپنا پلان اسے بتایا۔ پلان زبردست تھا لیکن اس میں بہت خطرہ بھی تھا۔ سوچ لو پلوشے، کہیں اسے بھگانے کے چکر میں ہم ہی نہ پکڑے جائیں۔ دیکھو زرار خان، تم ڈرو مت، ہم کچھ بھی غلط نہیں کر رہا، ہم ایک معصوم لڑکی کی مدد کر رہا ہے۔ ہاں وہ تو ٹھیک ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، کب بھگانا ہے اس لڑکی کو؟ آج رات۔ ہم آج رات اس کو یہاں سے بھگائے گا کیونکہ اس کا اگلا ہی دن داجی اپنا فیصلہ سنائیں گا۔ ہم کو فیصلہ سنانے سے پہلے ہی اس کو بھگانا ہوگا یہاں سے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ پلوشا مسکرائی، وہ اس کے بازو پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ تم بہت اچھا ہے زرار خان۔ اور زرار خان کا دل زوروں سے دھڑکنے لگا۔ اچھا، اب ہم بھی چلتے ہیں،
तुम वक्त पर वहाँ पहुँच जाना, पूरा 2:30 बजे। हाँ, मैं पहुँच जाऊँगा। सरार मुस्कुराया। पलवशा वहाँ से निकल गई। ये सब खाना खाने के बाद अपने कमरों में जा चुके थे। पलवशा के पास ये बहुत अच्छा मौका था। वो इधर उधर देखती सबसे छुपती छुपाती सनम खान के पास चली है। उसे यहाँ देखते सनम खान का चेहरा खिल उठा। अच्छा हुआ कि तुम आ गई, मैंने तुम्हारा बहुत इंतजार किया पलवशा। पलवशा ने आहिस्ते से दरवाज़ा बंद किया। तुम कैसा है? तुम ठीक तो है ना? पलवशा इसके पास आती फिक्रमंदी से बोला। कैसी होंगी? कैद में रहकर भला कौन बदबख्त खुश रह सकता है? सनम गहरी सांस खींचती हुई उदासी से बोली। हाँ, हम तुम्हारा दुख समझ सकता है और हमको तुमसे हमदर्दी भी है, इसलिए हम तुम्हारा मदद करना चाहता है। क्या सच में? सनम खुश हो गई थी ये सुनकर। हाँ, हम तुम्हें यहाँ से भगाने में तुम्हारी मदद करेगा। ओह थैंक यू सो मच पलवशा, तुम बहुत अच्छी हो। अगर तुम ऐसा करोगी तो तुम्हारा मुझ पर बहुत बड़ा एहसान होगा। तुम बहुत बहादुर हो जो अपने दाजी और लाला के खिलाफ इतना कदम बड़ा उठा रही हो। हमको उन्होंने ही मजबूर किया है, वरना हम तुमको कभी भी ना भगाता। क्या मतलब? मैं समझी नहीं। सनम नासमझी से बोली। वो बात दरअसल यह है कि ताजी ने तुम्हारे लिए एक फैसला किया है। कैसा फैसला? और फिर पलवशा ने सनम को पूरी बात बता दी। ऐसी खतरनाक प्लानिंग सुनकर सनम खान के रोंगटे खड़े हो गए। मगर तुम परेशान ना हो, हम तुम्हारा मदद जरूर करेगा, चाहे इसके लिए हमको जान क्यों न देना पड़े। सनम पलवशा के दोनों हाथ थामते हुए बोली। तुम्हारा मुझ पर बहुत बड़ा एहसान है फजल खान। पलवशा, फजल खान, मेरे पास अभी तुम्हें देने को कुछ भी नहीं है, सिर्फ दुआएं ही दे सकती हूँ। लेकिन ये याद रखना कि अगर जिंदगी ने कभी मौका दिया, मैं तुम्हारा ये एहसान ज़रूर लौटाऊंगी। ये तुमसे सनम खान का वादा है पलवशा फजल खान। पलवशा मुस्कुराई। तुम ऐसी बातें मत करो, हमको तुमसे कुछ भी नहीं चाहिए, तुम हमारा बहन है। अच्छा सुनो, रात 2:30 बजे तैयार रहना, हम तुमको इधर से भगाने आएगा। अच्छा ठीक है, मैं तैयार रहूंगी। लेकिन ये बात तो बताओ, इस बारे में किस किस को खबर है? क्या जिन्हें खबर है वो सब एतबार के लायक हैं? ये बात हमको, बीबी जान को और जरार खान को मालूम है, और तुम इन दोनों पर अंधा भरोसा कर सकता है। अच्छा ठीक है, अगर तुम कहती हो तो ठीक ही होगा। अच्छा अब हम चलता है। पलवशा चादर ठीक करती उठ खड़ी हुई। याद रखना, पूरे 2:30 बजे हम इधर आएगा। ठीक है, मैं इंतज़ार करूंगी। पलवशा वहां से वैसे ही चली गई जैसे आई थी। सनम खान बेचैनी से 2:30 बजे का इंतजार करने लगी। 2:30 बज चुके थे। पूरी हवेली में इस वक्त सन्नाटा छाया हुआ था। जरार पलवशा के दिए गए टाइम के मुताबिक अपने कमरे से निकला और सनम खान के कमरे की तरफ जाने वाले रास्ते पर बड़ी आहिस्तगी के साथ बिना आवाज़ किए बढ़ने लगा। दूसरी तरफ पलवशा भी अपने कमरे से निकल आई थी। दोनों मुखालिफ सिमत से आते हुए जूं ही एक दूसरे से टकराई एकदम बुखलाए, और पलवशा तो डर के मारे भूत भूत चिल्लाने ही वाली थी जो अगर जरार वक्त पर मुंह ना बंद करता। क्या कर रही हो पलवशी? मुंह बंद करो अपना, सबको जगाना चाहती हो क्या? जरार की आवाज़ सुनकर पलवशा ने सुकून की गहरी सांस ली। ओह, तो ये तुम हो जरार खान? अच्छा चलो जल्दी से चलते हैं, कहीं को देख ना ले। कदमों की आवाज़ और सरगोशियाँ सुनकर सनम खान अलर्ट हो गई। तुम अंदर जाओ, मैं बाहर पहरा देता हूँ। सरार ने पलवशा को अंदर जाने का कहा। पलवशा आहिस्तगी से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। सनम खान उसे देखते ही फौरन से इसके पास चलिए। क्या करना है पलवशा? सनम ने बेचैनी से पूछा। हमको इधर से चलना है। पलवशा ने इसका हाथ पकड़ा और कमरे की इस खिड़की के पास चली आई जो हमेशा से बंद पड़ी रहती थी। कई सालों से बंद पड़े रहने की वजह से खिड़की के पट जैम हो गए थे। बड़ी मुश्किल से उन दोनों ने मिलकर खिड़की को खोला था। खिड़की के खुलते ही पहले सनम फिर पलवशा बाहर निकली। यह हवेली का अकबी हिस्सा था, दरख्तों के पत्तों से अटा पड़ा था। यहाँ कई सालों से किसी का भी आना जाना नहीं था। यहाँ बहुत खामोशी और तारीकी छाई होती थी। पलवशा ने अपनी चादर के पल्लू से इसके दरवाजे की चाबी निकाली जो अकबी हिस्से की तरफ मौजूद था। इस दरवाजे को जंग लग चुका था क्योंकि कई साल पहले उसे बंद कर दिया गया था। इसकी एक चाबी एहतशाम खान के पास थी और बीबी जान के पास थी, जिसके बारे में किसी को भी इल्म ना था। ये चाबी पलवशा को बीबी जान ने ही दी थी। पलवशा ने जंगालू ताले में चाबी घुमाई लेकिन ताला नहीं खुला। पलवशा बार बार कोशिश कर रही थी लेकिन ताला खुल ही नहीं रहा था। वो दोनों परेशान हो गई। अब क्या किया जाए? अच्छा मुझे दो, मैं कोशिश करती हूँ। सनम ने इसके हाथ से चाबी ले ली। अब वो चाबी ताले में घुमाती और इसे खींचकर खोलने की कोशिश करती। मिलाकर कई कोशिशों के बाद ताला खुल गया। ताला खुलते देखकर सनम का चेहरा खुशी से खिल उठा। पलवशा उसे देखकर बोली, जाओ, अब से तुम आज़ाद है, इससे आगे तुम्हारा मंजिल शुरू होता है। सनम खान चौखट पार करने से पहले पलवशा के गले लगी। इसकी आंखों में आंसू थे। थैंक यू सो मच पलवशा, मैं तुम्हारा ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। पलवशा मुस्कुराए। अच्छा अब तुम जाओ, इससे पहले कि कोई इधर आ जाए। अच्छा ठीक है, मैं चलती हूँ, खुदाए पामान।
सनम ने अच्छी तरह से चादर ओढ़ी और वहाँ से भागना शुरू हो गई। उसे जाते देखकर परवशा मुस्कुराई, फिर आहिस्तगी से दरवाज़ा बंद करके उसे वापस ताला लगाया। खिड़की से वापस अंदर कमरे में दाखिल और खिड़की अच्छी तरह से बंद करके वो कमरे से बाहर निकल आई। काम हो गया? सरार ने पूछा। परवशा ने मुस्कुराकर सर इस बात में हिलाया। अच्छा चलो चलते, इससे पहले कि कोई इधर आ जाए और हम दोनों को देख ले। कमरे का दरवाज़ा बंद करके वो दोनों वहाँ से रवाना हुए। सरार खान तेज तेज कदम उठा रहा था, जिसकी वजह से आवाज़ पैदा हो रही थी। पलवशा ने उसे बाजू से पकड़कर रोक लिया। ओए पागल, मरवाना है क्या? आहिस्ता चलो, वरना हम दोनों पकड़ा जाएगा। अच्छा ठीक है। अब वो पलवशा की बातों पर अमल करते हुए एक एक कदम उठाता आहिस्तगी से चल रहा था। पलवशा का कमरा दाएं जानब था, वो दाएं जानब मुड़ गई। अलबत्ता सरार का कमरा बाएं जानब तैमूर खान के कमरे के बिल्कुल सामने था। वो इतनी एहतियात से चल रहा था कि वो नीचे देखने की बजाय ऊपर देख रहा था। इसी वजह से उसे अंधेरे में सामने रखा गुलदान दिखाई न दिया और इससे जा टकराया। इत्तफाक तो ये था, वो ऐन तैमूर खान के कमरे के दरवाजे के सामने खड़ा था। आहट सुनकर तैमूर खान उठ गया और जल्दी से लाइट ऑन कर दी। कौन है बाहर? तैमूर खान की आवाज़ सुनकर बाहर खड़े सरार की खौफ से टांगें कांपने लगी। मैं मर गया मैं तो। अब क्या करूँ मैं? लाला तो इधर ही आ रहे हैं।